الرحمن الرحیم ڈیئر ناظرین السلام علیکم جیسا پہلے اگلے ویڈیو میں گزشتہ ویڈیو میں ہم دکھا چکے ہیں قرآن شریف کی ایک آیت رب زدنی علما جس کو ہم نے بنایا تھا کھجی کا را مٹیریل جو ہے اس کو اس سے بنایا تھا اس چیز کو اور اس کو سندھی میں خابر کہتے ہیں یعنی جالی ٹائپ ایک مٹیریل ہے جو اس پر چڑھایا ہے اور دوستوں کے اصرار پر ہم نے یہ دوسری آیت بھی یہی رب زدنی بنائی ہے اور اس کے اوپر جو ہم نے مٹیریل استعمال کیا ہے وہ یہ را مٹیریل ہے کھجی کا جس میں سے گوشہ نکلتا ہے میں اس کو چپڑی کہا جاتا ہے اس چپڑی سے گوشہ نکلتا ہے پھر جو ہے فروٹ کی صورت اختیار کرتا ہے لیکن نکلتا اس میں سے ہے اس چیز کو بروئے کار لاتے ہوئے ہم نے یہ دوسری ڈیزائن تیار کی ہے تقریباً ڈیزائن ایک جیسی ہے لیکن مٹیریل چینج کیا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہم لا رہے ہیں اور یہ نقطے باقی ہیں جو دے رہے ہیں آپ کے سامنے زد رب رب ہو چکا ہے رب زدنی علما جو آپ کے سامنے ہم دکھا رہے ہیں امید ہے کہ یہ کام دیکھ کر آپ کو ضرور پسند آئے گا اور انشاءاللہ العزیز یہ کام انشاءاللہ العزیز جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ العزیز
बाहर से तो थोड़ा फोटो कढ़े थोड़ो वरी।